अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम इंतहाई अहम गुफ्तगू करने लगे हैं जो कि आलम इस्लाम का बहुत बड़ा दिन ईद उल फितर का दिन है। और आज का दिन इंतहाई मसरतों, खुशियों और शादमानियों का दिन है। दुनिया के अक्सर ममालिक के अंदर अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ये खुशी का मौका इनायत किया है और लोग खुशियाँ मनाते हैं। प्यारे दोस्तों, रमज़ान मुबारक अपनी रहमतों और बरकतों के साथ रवाना हो चुका और इख्तिताम पजीर हो चुका। आज चांद रात है और ईद उल फितर की रात है जो बहुत अज़ीमुल मर्तबत रात है। आपने वो हदीस सुनी होगी कि हुजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक फरमान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जितने लोगों को जहन्नम से आज़ादगी अता फरमाता है पूरे रमज़ान शरीफ के अंदर, उतनी मिक़दार के बराबर अल्लाह ताला इस लैलतुल जायज़ा यानी चांद रात को अल्लाह ताला उनकी बख्शिश फरमाता है और जहन्नम से आज़ादगी अता फरमाता है पूरे रमज़ान शरीफ की मिक़दार के बराबर। तो प्यारे दोस्तों, इससे पता चला ये लैलतुल जायज़ा यानी ईद उल फितर की रात बहुत बाबरकत रात है और इसका दिन इंतहाई मसरतों भरा दिन होता है। लोग खुशियाँ मनाते हैं और रब की रहमतों का शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फ़बिज़ालिका फ़लयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन। ए महबूब, फरमा दीजिए अल्लाह ही के फ़ज़ल और उसी की रहमत और इसी पर खुशी मनानी चाहिए। यानी अल्लाह ताला का फ़ज़ल मिले, उसकी रहमत मिले तो खुशी मनाओ। रमज़ान मुबारक मिला, ये अल्लाह ताला का करम है, उसका फ़ज़ल है और उसकी रहमत है, तो हमने खुशियाँ मना रहे हैं। रमज़ान मुबारक इख्तिताम पज़ीर हो चुका। आज ईद का दिन है। ईद के दिन मुसलमानों को खुशियाँ मनाने का हुक्म इरशाद फरमाया गया है। ये कुरान करीम ने हमें बतलाया है। नबियों के सुल्तान रहमत आलमिया सरदार दो जहां महबूब रहमान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने बरकत निशां है, जिसने ईदैन की रात यानी ईद उल फितर की रात और ईद उल अज़हा की रात अल्लाह ताला से सवाब तलब करते हुए क़ियाम किया, नवाफिल पढ़े, रब की इबादत की, उस दिन उसका दिल नहीं मरेगा जिस दिन दिल मर जाएगा। यानी एक वक्त आएगा कि लोगों के दिल मर जाएंगे, लोगों के दिलों से खौफ खुदा मिट जाएगा, गुनाहों में पड़ जाएंगे, लेकिन अल्लाह ताला उस दिन उसके दिल को साफ़ रखेगा, पाक रखेगा और बेहतर रखेगा जो बंदा इन रातों में क़ियाम करता है और नवाफिल अदा करता है। एक और मकाम पर हुज़ूर सैयदना मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस बयान करते हैं कि आप फरमाते हैं, जो 5 रातों में जागेगा, इबादत करेगा, उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाती है। नंबर 1 ज़ुल्हिज्जा शरीफ की 8वीं, 9वीं और 10वीं रात, ये तीनों रातें इकट्ठे हो गई। चौथी ईद उल फितर की रात, 5वीं शाबानुल मुअज़्ज़म यानी 15वीं शाबानुल मुअज़्ज़म शब बारात की रात। तो ये वो 5 रातें हैं कि इनमें क़ियाम करने से, इबादत करने से अल्लाह ताला बख्शिश फरमा देता है। तो प्यारे दोस्तों, ये बहुत बड़ी खुशनसीबी है। हुज़ूर सैयदना अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा बयान करते हैं कि जब ईद उल फितर की मुबारक रात आती है, जिसे लैलतुल जायज़ा यानी इनाम की रात कहा जाता है, तो जब सुबह होती है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने मासूम फ़रिश्तों को तमाम शहरों में भेज देता है। चनाचे वो फ़रिश्ते ज़मीन पर तशरीफ़ लाकर सब गलियों में खड़े हो जाते हैं। इस तरह निदा देते हैं, ए उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस रब्ब करीम की बारगाह की तरफ चलो जो बहुत ज़्यादा अता करने वाला और बड़े से बड़ा गुनाह मुआफ़ करने वाला है। फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने बंदों से यूँ मुखातब होता है, ए मेरे बंदो, मांगो क्या मांगते हो।
میری عزت و جلال کی قسم، آج کے روز اس نماز عید کے اجتماع میں، نماز العید الفطر کے اجتماع میں اپنی آخرت کے بارے میں جو کچھ سوال کرو گے وہ پورا کروں گا، جو کچھ دنیا کے متعلق مانگو گے عطا کروں گا، اس میں تمہارے لیے بھلائی کی طرف نظر کرم فرماؤں گا۔ تو پیارے دوستو، جس میں تمہاری بہتری ہے، اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے میری عزت کی قسم، جب تک تم میرا لحاظ رکھو گے میں بھی تمہاری خطاؤں کی پردہ پوشی فرماتا رہوں گا۔ میری عزت و جلال کی قسم، میں تمہیں حد سے بڑھنے والوں یعنی مجرموں کی طرح رسوا نہیں کروں گا۔ بس اپنے گھروں کی طرف مغفرت یافتہ لوٹ جاؤ، تم نے مجھے راضی کر دیا اور میں بھی تم سے راضی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ حضور سیدنا عبداللہ بن عباس کی طویل حدیث ہے، اور یہ عید الفطر کی صبح کے وقت یہ اعلانات ہوتے ہیں۔ پیارے دوستو، بہت عظیم مرتبہ رات ہے، اللہ تعالیٰ اتنا بخششوں اور رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، لیکن ہمارے یہاں پیارے دوستو بہت جہالت ہے، اس رات کی قدر بھی نہیں کی جاتی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دن ہوتا ہے وہ بھی گناہوں میں ادھر ادھر بے پرواہیوں میں ہم گزار دیتے ہیں، اور ایسی محافل کا انعقاد کرتی ہیں جن کا شریعت کے ساتھ کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا۔ بہرحال پیارے دوستو، کوشش کرنی چاہیے نفس کی مخالفت کریں، شیطان سے دور رہیں، شیطان کے ورغلے میں نہ آئیں۔ حضور سیدنا ذوالنون مصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے 10 سال تک کوئی لذیذ کھانا تناول نہیں فرمایا۔ نفس کہتا رہا کہ کوئی لذیذ کھانا کھا لیجئے۔ ایک مرتبہ عید کا موقع تھا تو نفس نے حملہ کیا اور کہا کہ کوئی اچھا کھانا کھا لے، تو حضور سیدنا ذوالنون مصری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اپنے نفس کو مخاطب کر کے فرمایا، میں تو پہلے 2 رکعت نماز نفل پڑھوں گا، پھر قرآن کریم ختم کروں گا، اس کے بعد تجھے لذیذ کھانا کھلاؤں۔ تو پیارے دوستو، آپ نے ویسا ہی کیا، 2 رکعت نماز نفل پڑھی اور پورا قرآن ختم کیا۔ پھر جب آپ نے یہ مکمل کر لیا تو آپ رحمۃ اللہ تعالیٰ نے عید کے دن لذیذ کھانا منگوایا، نوالا اٹھا کر منہ کی طرف ڈالنا ہی چاہ رہے تھے کہ بے قرار ہو کر پھر رکھ دیا اور نہ کھایا۔ لوگوں نے اس کی وجہ پوچھی تو فرمایا، جس وقت میں نوالا منہ کے قریب لایا تو میرے نفس نے کہا، دیکھا میں آخر اپنی 10 سال پرانی خواہش پوری کرنے میں کامیاب ہو گیا نا۔ تو آپ فرماتے ہیں میں نے اسی وقت کہا، اگر یہ بات ہے تو میں تجھے کامیاب نہ ہونے دوں گا اور ہرگز یہ لذیذ کھانا نہ کھاؤں گا۔ چنانچہ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے لذیذ کھانا کھانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ اتنے میں ایک شخص لذیذ کھانے کا طباق اٹھائے ہوئے حاضر ہوا اور عرض کی، یہ کھانا میں نے رات اپنے لیے تیار کیا تھا، رات جب سویا تو قسمت نے انگڑائی لی، جاگ اٹھی، خواب میں حضور تاجدار مدینہ امام الانبیاء رحمت عالمیہ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ میٹھے میٹھے آقا کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اگر تو کل قیامت کے روز بھی مجھے دیکھنا چاہتا ہے تو یہ کھانا ذوالنون مصری کے پاس لے جاؤ اور ان سے جا کر کہہ دینا، حضور محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب فرماتے ہیں، دم بھر کے لیے نفس کے ساتھ صلح کر لو اور چند نوالے اس لذیذ کھانے سے کھا لو۔ حضور سیدنا ذوالنون مصری رحمۃ اللہ علیہ یہ سن کر جھوم اٹھے اور کہنے لگے، میں فرما بردار ہوں، میں فرما بردار ہوں، اور لذیذ کھانا شروع کر دیا۔ سبحان اللہ۔ اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، رب ہے موتی یہ ہے قاسم، رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہیں، ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، یہ دیکھیں ہمارے اولیاء کرام کا کیسا خوبصورت عمل رہا اور ہمیشہ نیکی کی طرف رغبت رہے۔ اور پیارے دوستو، آج عظیم مرتبہ دن ہے، بڑا خوبصورت دن ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی رمضان مبارک کے تمام تر عبادات کو قبول و منظور فرمائے، اور اس عید سعید کے دن اللہ رب العزت ہم سب کو
نفس کی مخالفت، شیطان کی مخالفت کرنے اور اللہ تعالیٰ کی فرمان برداری اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔